Rafi, recently you've been given a prize money by Google and Firefox for highlighting the security vulnerabilities they have in their setup. How do you feel about it? I feel humbled, and the normal payout for such vulnerabilities, I found an address bar spoofing vulnerability whereby I can spoof an address bar and then I can easily trick users into giving their personal information. The normal payout for this vulnerability is $1,000 only, but since this affected Google Chrome for Macintosh as well, this affected iOS as well, so I was given $3,000 reward by Google, and then from Firefox they rewarded me $1,000 and $1,000 from another undisclosed browser, which I cannot name since it's under pending fix. Rafi, you're a white hat hacker. What's the difference between ethical hacking and hacking? Well, the difference is the integrity part. A hammer can be used to build something and it can be used to destroy something. All it comes down is to the integrity part, and my integrity is to bring positive change into this world. We as ethical hackers, we hack into system. We do the same thing that black hat hackers do. We hack into the system, we penetrate into systems, but we do it without permission. We take permission from the owner, and then we highlight weaknesses and system vulnerabilities, that these are the weaknesses in your system. Just patch the vulnerabilities before a malicious intruder can hack into a system. Whereas a black hat hacker, as I said, it comes down to the integrity part, and there can be many motivations to hack into someone's computer system. There can be financial motivation. He can steal your credit card information. There can be other political motives as well, that is information warfare. Have you ever felt tempted to cross the line? No, because as I said, it comes down to is the personal integrity, and my personal integrity is to bring positive change into this world. With that being said, there are people that use it for, it's just like a sword. You know, you can use it to protect someone and you can use it to cut someone. With that being said, there are people that use it for malicious purposes, but of course that's their integrity and it's my integrity. Pakistan has produced a lot of brilliant white hat hackers. So what's your struggle? How is it to be a white hat hacker in a country like Pakistan, where you've already told me that there are not many opportunities to excel? Yeah, the problem is that in Pakistan, there are not many opportunities for ethical hackers and white hat hackers. But the good part is that, being an ethical hacker, you can remotely test websites for like Google, Facebook. You can remotely find vulnerabilities just like I found. I was sitting here in Pakistan, Islamabad, and I found security issues and security vulnerabilities in Google, and I was rewarded. So I know people that are my students here. I would name Hamad Shamsi, one of the guy. He's making, $2,000 to $3,000 every month just by reporting security issues. بی بی سی اردو کے فیس بک لائیو میں خوش آمدید. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم آج بات کریں گے رافع بلوچ سے, جو کہ وائٹ ہیٹ ہیکر ہیں. یہ کیا ہوتا ہے یہ بھی ہم ان سے جانیں گے. اور بیسکلی ریسنٹلی انہوں نے گوگل اور فائر فاکس کی سیکیورٹی ولنربلٹیز کو پوائنٹ آؤٹ کیا, جس کے بدلے میں انہیں $5,000 انعام دیا گیا. 23 سالہ رافع کے لیے یہ پہلا انعام نہیں ہے. جی, اس سے پہلے 2012 میں آئی ہیکڈ انٹو پیپل سرور, جہاں سے مجھے $10,000 کا ریوارڈ ملا, اور ساتھ ساتھ انہوں نے جاب آفر بھی دی. اس کے علاوہ مائیکروسافٹ, گوگل اور فیس بک میں بھی میں نے بگ باؤنٹی پروگرام میں پارٹیسپیٹ کیا ہے. اس سے پہلے کہ جو ویورز نے ہم سے سوالات آپ سے پوچھے ہیں ان پر ہم جائیں, پہلے مجھے یہ بتائیں, ہیکنگ, آئی مین, اس کا نام سنتے ہی آپ کو لگتا ہے کہ مطلب کوئی غلط کام ہونے والا ہے. فائن, ناؤ وی ہیو ڈیفائنڈ ایتھیکل ہیکنگ, نان ایتھیکل ہیکنگ, بٹ آپ کو کیسے شوق ہوا کہ آپ ہیکر بنے؟ دراصل ان 2008 میں آرکٹ, اس ٹائم پہ ایک فیمس سوشل نیٹورکنگ ویب سائٹ ہوا کرتی تھی, تو سمن سینٹ می لنک آن مائی اسکریپ بک کہ بھائی اگر آپ اس سافٹ ویئر کو آپ انسٹال کریں گے تو آپ کے اسکریپس جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے. کیونکہ اس زمانے میں ہوتا تھا کہ اگر آپ کے اسکریپس بڑے ہوئے ہیں, جس طرح آج فیس بک لائکس بڑے ہوتے ہیں, تو یو وڈ بی کنسیڈرڈ ایز انفلوئنشیل. تو میں نے آئی انسٹال دیٹ سافٹ ویئر, اور سڈنلی میرے اسکرین سیور جو ہے نا اسٹارٹڈ چینجنگ, اور بیک گراؤنڈ وغیرہ, مطلب آئی اسٹارٹڈ ڈیٹیکٹنگ ویئرڈ ایکٹیویٹیز آن مائی کمپیوٹر. دین آفٹر گوگلنگ ابٹ, مجھے یہ پتہ لگا کہ میرا سسٹم جو ہے وہ کسی نے ہیک کیا ہوا ہے, اور مائی سسٹم از کنیکٹڈ ٹو این آئی پی کمپیوٹر سسٹم دیٹ از بیسڈ ان رشیا. تو مجھے کیوریوسٹی ہوئی کہ ہاؤ سم ون, ایک بندہ جو کہ دیٹ از رشیا میں بیٹھ کے یہاں پر میرا کمپیوٹر سسٹم کنٹرول کر رہا تھا, تو وہاں سے یہ کیوریوسٹی جو ہے نا, اینڈ دیٹ لیڈ ٹو this ethical hacking part. تو آپ اگر کوئی سوال پوچھنا چاہیں رافع بلوچ سے تو ضرور پوچھیے گا. ہمارے
کامنٹ باکس میں آ کر آپ اپنا سوال لکھیے اور اس کا جواب رافع آپ کو دیں گے. رافع, پیرنٹس کا, کیونکہ ظاہر بات ہے انٹرنیٹ ریلیٹیولی ایک نئی وہ ہے, یو نو, ریولیوشن, اور اس میں پیرنٹس کا کیا ریئیکشن تھا کہ آپ ہیکر بنیں گے؟ اسٹارٹ میں تو مجھے سپورٹ نہیں کیا انہوں نے. انہوں نے کہا کہ یہ ایسی کون سی فیلڈ ہے جس کا کوئی اسکوپ ہی نہیں, ہم نے کبھی آج تک نام ہی نہیں سنا. یو آر گوئنگ ٹوورڈس ایتھیکل ہیکنگ, یا تو آپ ڈاکٹر کے پروفیشن میں جاؤ, یا تو آپ انجینئر میں جاؤ, یا تو مارکیٹنگ میں جاؤ, یہ کون سا پروفیشن ہے؟ بٹ یہ ہے کہ میرا پیشن تھا اینڈ آئی کیریڈ مائی پیشن, اور اللہ تعالیٰ نے الحمد للہ اس میں مجھے بہت سکسیز دی ہے. اچھا, اب ہم سوال جو شعیب بلوچ آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں, زین ساجد بھی یہ جاننا چاہتے ہیں کہ, اور جمشید سلیمی, عمیر بٹ, عبدالحادی, یہ تمام ہمارے ویورز آپ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ ایتھیکل ہیکنگ, نان ایتھیکل ہیکنگ ہوتی کیا ہے اور کہاں پہ لائن ڈرا ہوتی ہے؟ جی, پہلی بات یہ کہ نان ایتھیکل ہیکنگ کوئی چیز نہیں ہوتی, یا تو ایتھیکل ہیکنگ ہے یا تو ہیکنگ ہے. ٹھیک ہے, اس کو آپ ایسے دیکھ لیں گے, دا ڈفرنس بٹوین ایتھیکل ہیکنگ اینڈ ہیکنگ از دا انٹیگریٹی پارٹ. ٹھیک ہے, اے ہیمر کین بی یوز ٹو بلڈ سم تھنگ اینڈ اٹ کین بی یوز ٹو ڈسٹروائے سم تھنگ. آل اٹ کمز ڈاؤن از دا انٹیگریٹی پارٹ, کہ آپ کی انٹیگریٹی کیا ہے. تو ایز این ایتھیکل ہیکر ہمیں ہمارا ایک این ڈی اے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس میں جو ہے وی ہیک ان ٹو کمپیوٹر سسٹم, ہمیں بیسیکلی پرمیشن دی جاتی ہے کہ ہیک ان ٹو کمپیوٹر سسٹم یہ جاننے کے لیے کہ ویکنیسز کہاں سے ہے. تو ہم یہ بتاتے ہیں کہ بھائی ایک گھر ہے, اس کے 10 راستے ہیں, ان میں سے 10ویں راستے میں سے کوئی ایک ملیشیس انٹروڈر انٹر ہو سکتا ہے, تاکہ آپ اس 10ویں راستے کو کلوز کر سکیں. ٹھیک ہے, ایتھیکل ہیکنگ ایز این انڈسٹریز ایکسیپٹیڈ ٹرم, اس کے اوپر سائبر سیکورٹی ایتھیکل ہیکنگ کے اوپر جو ہے نا یونیورسٹی آج کل ڈگریز بھی آفر کر رہی ہے. ٹھیک ہے, تو اٹس دا انٹیگریٹی پارٹ, کہ وی ہیک ان ٹو سسٹم, وی فائنڈ ورنبلٹیز ان آرڈر اینڈ دین انفارم دا ویب سائٹ اونر, تاکہ وہ اس میں ایشوز فکس کر سکیں. جو ملیشیس ہیکر ہوتا ہے, جو بلیک ہیٹ ہیکر ہوتا ہے, وی آر وائٹ ہیٹ ہیکرز, وہ کیا کرتا ہے, دیٹ ہیک, ہی ہیکس ان ٹو اے کمپیوٹر سسٹم اور اے نیٹ ورک, اور پھر ہی مطلب فائنینشیل گین کے لیے, اور ہی کین ٹیک ڈاؤن دا انٹائر نیٹ ورک. تو اس کے جو انٹینشنز ہوتے ہیں وہ ملیشیس ہوتے ہیں. جیسے کہ آپ نے کہا کہ فائنینشیل فراڈز بھی اسی طرح کی ہیکنگ سے ہوتے ہیں, تو کیسے یہ جو ٹیمپٹیشن ہے, کیونکہ آپ کے پاس ایک اسکل ہے, اب یہ آپ کی چوائس ہے کہ آپ ایتھیکل ہیکنگ کریں یا ہیکنگ کریں, تو کبھی ایسی ٹیمپٹیشن آئی کہ اس کو جو ہے, یو نو, اور بھی مقاصد ہیں صرف ہیکنگ کے, وائی ٹو گو فار ایتھیکل ہیکنگ؟ نہیں, الحمد للہ مائی انٹیگریٹی, جیسے کہ میں نے کہا کہ آل اٹ کمز ڈاؤن ٹو از انٹیگریٹی پارٹ. ٹھیک ہے, اینڈ مائی انٹیگریٹی از ٹو برنگ پازیٹیو چینج ان ٹو دس ورلڈ. رائٹ, بہت سارے ہمارے ویورز, ناٹ ٹو سے دیئر آر پیپل جو کہ اس کو ملیشیس انٹینشن کے لیے یوز کرتے ہیں. آپ ریسنٹلی دیکھیں گے بنگلہ دیش بینک ہیک ہو گیا, اس میں ملینس آف ڈالرس کا فراڈ ہو گیا. اس طرح کر کے یہاں پاکستانی بینکس بھی بہت دفعہ ہیک ہوئے ہیں, لیکن پاکستانی بینک اس کو منظر عام پہ اس لیے نہیں لانے دیتے کیونکہ ان کی کریڈیبلٹی کا ایشو ہوتا ہے کہ ایک بینک ہو کے وہ ہیک ہو گیا. تو بہت سارے ویورز یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ہیکنگ سے بچنے کا آسان طریقہ کیا ہو سکتا ہے. فار ایگزامپل, آپ کا فیس بک اکاؤنٹ, اس کو آپ ہیک ہونے سے کیسے بچا سکتے ہیں؟ دو تین چیزیں ہیں. سب سے پہلے چیز یہ کہ ایک جو ایشو چل رہا تھا 2014-2015 میں, وہ یہ تھا کہ اس وقت سم کی بایو میٹرک ویریفیکیشن نہیں تھی. تو جس کی جان پہچان ہوتی تھی وہ کیا کرتا تھا کہ فرینچائز میں سے جا کے ایک ڈپلیکیٹ سم نکال لیتا تھا. ٹھیک ہے, اور اگر مثال کے طور پہ پتہ ہے کہ رافی بلوچ کا اکاؤنٹ ہے اور اس کے ساتھ یہ نمبر ایسوسیٹیڈ ہے, اگر میری کوئی ڈپلیکیٹ سم نکال لیتا ہے تو ہی کین ایزیلی ٹیک اوور مائی اکاؤنٹ. اب چونکہ بایو میٹرک ویریفیکیشن آ گیا, لیکن اس کے بچنے کے لیے میں نے یہ کام کیا ہے کہ میں نے اپنا فیس بک اکاؤنٹ کو ایسے موبائل نمبر کے ساتھ ایسوسیٹ کیا ہے جو کہ کسی کو نہیں پتہ. ٹھیک ہے, تو سیکیورٹی تھرو آف سیکیورٹی کی اپروچ ہے, بٹ دس از افیکٹو. سیکنڈلی یہ ہے کہ موسٹ آف دا پیپل جو ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن ہے وہ انیبل نہیں کرتے فیس بک کے اوپر. ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن فیس بک کی طرف سے ایک فیچر ہے کہ جب بھی کوئی ان نون لوکیشن سے کوئی بھی لاگ ان کرے گا آپ کے اکاؤنٹ میں, تو آپ کے موبائل نمبر جو کہ ایسوسیٹیڈ ہوگا اس کے اوپر ٹیکسٹ چلا جائے گا. جب وہ ٹیکسٹ آپ انٹر کریں گے, اونلی دین یو کین ایکسیس یور فیس بک اکاؤنٹ. سو ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن یہ ہے کہ سم تھنگ دیٹ یو ہیو اینڈ سم تھنگ دیٹ یو تھنک کین تھنک. بہت سارے ہمارے ویورز یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وائٹ ہیٹ ہیکر کیسے بنا جا سکتا ہے؟ اٹس اے لانگ جرنی. آئی ایم آتھر آف اے بک, ایتھیکل ہیکنگ اینڈ پینیٹریشن ٹیسٹنگ گائیڈ, جو کہ دیٹ واز پبلشڈ ان 2014 بائی ٹیرین اینڈ فرانسس گروپ ان یو کے. اس میں میں نے اسٹیپ بائی اسٹیپ ایک چیز 540 پیجز کی وہ بک ہے. ٹھیک ہے, اینڈ اٹ ہیز بین انڈورسڈ بائی یونیورسٹی آف واشنگٹن ایز ویل, سون اینڈ سو فورتھ. تو اس میں 540 پیجز کی وہ بک ہے, اور اس میں میں نے اسٹیپ بائی اسٹیپ یہ لکھا ہے کہ یہی میں نے فرق سمجھاتے ہوئے ہیک, واٹ از ہیکنگ اینڈ واٹ از ایتھیکل ہیکنگ, اور وہ اگر آپ فالو کریں تو آپ یو کین گیٹ ان ٹو دیٹ پارٹ. سیکنڈلی یہ کہ گوگل کے, فیس بک کے, یاہو, جتنے بھی انڈسٹریل جائنٹس ہیں, ان کے ایک بگ باؤنٹی پروگرامس ہوتے ہیں جس کے تحت دے الاؤ یو لیگلی کہ آپ آئیں, آپ ہمارے
کمپیوٹر سسٹمس میں آپ ہمارے سرورس میں ہیک کریں تو وی ول ریوارڈ یو. تو ان کی ریوارڈ کی اماؤنٹ ہے دیٹ اسٹارٹس فرام $100 اینڈ اٹ گوز اپ ٹل $20,000. یہی پے پال کا بگ باؤنڈی پروگرام 2012 میں تھا, تو $10,000 ان کی ہائیسٹ سیویریٹی تھی. تو میں نے آئی ہیک دیئر سرورس اینڈ دیئر ریوارڈ $10,000 اینڈ دیئر آر لاٹ آف پیپل ایون مائی اسٹوڈنٹس دیٹ آر میکنگ لیونگ آؤٹ آف دس. اور مرسلین جاوید ہمارے فیس بک پیج پر آپ سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا آپ آن لائن سیشن اسٹوڈنٹس کے لیے ان کی گائیڈنس کے لیے کبھی شروع کریں گے یا کر رہے ہیں آلریڈی؟ ابھی تک تو میں نہیں کر رہا, لیکن اٹس اے گڈ سجیشن اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم لوگ ویل ان شاء اللہ آرگنائز سم ویبینارس جہاں پہ ہم لوگ مزید کچھ ٹیکنیکل چیزوں میں ڈائیو کر سکیں. عطا خان یہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے کہ اگر کوئی آپ کو فیس بک پہ اسٹاک کر رہا ہے یا ہیک ہو گیا ہے, آئی مین پروسیس میں ہے ہیکنگ کے, انفارمیشن کوئی جو ہے وہ دیکھ رہا ہے؟ سب سے بڑا ڈائلیما یہ ہے کہ اگر آپ 1999 میں چلے جائیں, 1990s میں چلے جائیں, تو یو نو دیٹ یو ور ہیکڈ. آپ کو پتہ لگ جاتا تھا, آپ کی فائلس کرپٹ ہو جاتی تھیں, شارٹ کٹس بن جاتے تھے, ڈیسک ٹاپ چینج ہو جاتا تھا. آج کا ڈائلیما یہ ہے کہ یو ار ہیکڈ اینڈ یو ڈونٹ نو دیٹ یو ار ہیکڈ. ٹھیک ہے, بٹ اگین دیر آر لاٹ آف تھنگس, مطلب جو کہ کامن چیزیں ہیں جو کہ آپ دیٹ یو کین یوز ان آرڈر ٹو فائنڈ آؤٹ. فسٹ آف آل میں پریونٹیو میجرس پہ چلا جاتا ہوں نا. فسٹ آف آل میجورٹی لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنے اینڈرائڈ فونس میں, اپنے آئی فونس میں جو ہے وہ اینٹی وائرس انسٹال نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ڈیو ٹو دا فیکٹ کہ وہ اس کی پروسیسنگ پاور کو, جو سی پی یو پاور کو وہ افیکٹ کرتا ہے, پرفارمنس کو افیکٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے آپ آسانی سے میلویئر کین, جو وائرس ہوتا ہے دیٹ کین انفیکٹ یور سسٹم. اچھا, جب کوئی میلویئر وائرس آپ کے فون کو یا کمپیوٹر سسٹم کو انفیکٹ کرتا ہے تو اس کے اندر یہ کیپیبلٹیز ہوتی ہیں کہ آپ کو مائکرو فون جو ہے وہ ٹرن آن کر سکتا ہے, آپ کا ویب کیمرہ جو ہے وہ ٹرن آن کر سکتا ہے. تو جب اس طرح کی کوئی چیز ہوتی ہے تو نارملی کیا ہوتا ہے کہ آپ کا فون جو ہے وہ جلدی گرم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ اس کی جو ڈیٹا کی جو پروسیسنگ ہے وہ جلدی جاتی ہے. سیکنڈلی آپ یہ دیکھیں کہ نارمل کنزمپشن کیا تھا آپ کے انٹرنیٹ کا, یہ آپ انٹرنیٹ سروس پرووائڈر سے اپنے معلوم کر سکتے ہیں کہ بھائی نارمل جو ہے آپ کا, جس طرح 3G ہے یو فون کا, تو نارملی نارمل ڈیز میں آپ کتنے MBs کنزیوم کر رہے تھے, اور اب اگر آپ زیادہ MB کنزیوم کر رہے ہو اور آپ کا استعمال بھی نارملی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ someone has hacked into your phone and he is transferring the data. ٹھیک ہے, تھرڈ یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ جب بھی ہم ایک اینڈرائڈ کی کوئی اپلیکیشن یا آئی فون کی اپلیکیشن انسٹال کرتے ہیں تو وہ آپ سے کچھ پرمیشنس مانگتے ہیں. ٹھیک ہے, لوگ کیا کرتے ہیں, گوگل پلے اسٹور سے باہر بھی جو ہے نا اپلیکیشن کے کریکس ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں. اب میں ریسنٹلی ایک ٹارچ کی اپلیکیشن تھی, ٹھیک ہے, جو کہ آپ کا فلیش لائٹ کیمرہ کو آن کرتا تھا. ٹھیک ہے, میں وہ انسٹال کرا تھا اپنے فون میں, تو اٹ واز آسکنگ پرمیشنس کے فائل سسٹم کو ایکسیس دے دیں, کیمرہ کا ایکسیس دیں گے. ٹھیک ہے, کیمرہ کا ایکسیس لیجیٹیمیٹ ہے, لیکن مائکرو فون کا ایکسیس کیوں چاہیے, میرے فائل سسٹم کا ایکسیس کیوں چاہیے, میرے کانٹیکٹس کا ایکسیس کیوں چاہیے؟ تو یہ کامن سینس ہے جو کہ آپ یہ اس فگر آؤٹ کر سکتے ہیں کہ ایک اپلیکیشن کی فنکشنلٹی کچھ نہیں ہے تو وہ اس طرح کی پرمیشنس کیوں مانگ رہی ہے. رافی, ہم نے دیکھا کہ پاکستان سے بہت ہی, جسے کہتے ہیں نا کہ بریلینٹ وائٹ ہیٹ ہیکرز آتے رہے ہیں. کچھ عرصے پہلے ایک 14 سالہ شہزاد, انہوں نے, ان کو بھی جو ہے وہ ایبسولوٹلی ریکگنیشن ملی انٹرنیشنلی. اس سے پہلے بھی کچھ ہیکرز آتے رہے ہیں. واٹ ڈو یو تھنک, اس کی کیا وجہ ہے کہ ہاؤ وی آر ایبل ٹو پروڈیوس بریلینٹ وائٹ ہیٹ ہیکرز؟ وی آر لکی کہ وی آر پروڈیوسنگ دس, ورنہ جس طرح کے حالات ہیں پاکستان میں, جب جس کنٹری میں میرٹ کا کھلے عام قتل کیا جاتا ہے وہاں پہ نارملی ٹیلنٹس پروڈیوس نہیں ہوتے. پرابلم یہ ہے, آپ نے نام لیا شہزاد کا, ایک بابر اخندزادہ کے نام سے بھی ہے, روما سیدین, اینڈ دیٹ از ینگیسٹ سی ایچ سرٹیفائڈ ایتھیکل ہیکر. پرابلم یہ ہے کہ ہمارے کنٹری میں ٹیلنٹ کو ریٹین کرنے کے لیے یا ان کے لیے کوئی اپرچونیٹیز کریٹ نہیں کی جاتی ہیں, جس کے نتیجے میں کنٹری جو ہے وہ برین ڈرین کا شکار ہو گیا. جو بھی کنٹری برین ڈرین کا شکار ہو جاتا ہے اس کے اندر انوویشن کی کرنے کی صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں. گورنمنٹ کوئی بھی اپرچونیٹی نہیں پروڈیوس کر رہی جس سے جو برین ڈرین ہے ریورس برین ڈرین کیا جائے. ٹھیک ہے, تو جب کسی کنٹری کا ہمارا سارا جتنا بھی ٹیلنٹ ہے اس کو باہر کی کمپنیز اٹھا لیتی ہیں اور اس کے بعد وہ کبھی پاکستان میں نہیں آتی. اگر آپ چائنا کی بات کریں, ٹھیک ہے, تو چائنا میں جو ریورس برین ڈرین ریشو ہے وہ مور دین 80% ہے, پاکستان تو کسی کھاتے میں نہیں آتا اس حوالے سے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو وائٹ ہیٹ ہیکرز ہیں ٹیلنٹ ہے, لیکن اسٹرگل جو ہے وہ بہت کرنی پڑتی ہے. اسٹرگل بہت کرنی پڑتی ہے اور ان کے لیے اپرچونیٹیز گورنمنٹ نے کوئی کریٹ نہیں کی. کس طرح کی اپرچونیٹیز گورنمنٹ کریٹ کر سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ جی بہت سارے, جس طرح اسٹارٹ اپس کوئی ہے تو اسٹارٹ اپس کو ان کے فنڈ کر سکتی ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے کوئی, میں نے تو جو پرپوز کیا تھا کہ نیشنل لیول کے اوپر جو ہے ایک سائبر سیکورٹی یونٹ بننا چاہیے جو
جس طرح ابھی یہ NTC کا ہیک ہوا ہے, اس طرح کے ایشوز ہوئے, ہم اس رسک کو مینیمائز کر سکتے ہیں. تو اس میں جو ہے آل اوور پاکستان جو بیسٹ ٹیلنٹ ہے, ہم لوگ وہ بیسٹ ٹیلنٹ جا کے نکالیں اور اس کو ہم لوگ ریکروٹ کریں اور ان کو وہ اپرچونیٹیز دیں تاکہ ان کو باہر کے لوگ کوئی نہ اٹھا سکیں. اچھا, ہم بات کرتے ہیں نیا جو سائبر کرائم بل ہے جو کہ سینٹ اور نیشنل اسمبلی سے پاس ہو گیا ہے, اس میں وائٹ ہیٹ ہیکرز یا ایتھیکل ہیکنگ کی کوئی تفریق کی نہیں گئی. آپ کتنا غیر محفوظ محسوس کریں گے جب وہ لا بن جائے گا؟ یس آف کورس, دا پرابلم از کہ اس میں کلاز ہے کہ ہو سو اوور ایکسیسز دا انفارمیشن اس کے لیے اتنی سزا ہے, ماڈیفائی کرتا ہے اس کی اتنی سزا ہے. اس میں کوئی یہ فرق نہیں کیا گیا کہ میں اگر کسی کی انفارمیشن ایکسیس کرتا ہوں, میں نے آپ سے پرمیشن لی ہے یا میں نے مثال کے طور پہ پرمیشن نہیں لی اور میں نے آپ کی میں نے بتایا آپ کو کہ یار یہ ویکنیسز ہیں, یہ ورنبلٹیز ہیں, ٹھیک ہے, تو میں میرے اوپر وہ سیکشن اپلائی ہو جائے گا, میں اس کا مجرم ہو جاؤں گا, ٹھیک ہے. تو سائبر کرائم بل میں کوئی بھی اس طرح کی کوئی کلاز نہیں ہے جسے وائٹ ہیٹ ہیکرز اور ہم جیسے سیکیورٹی پروفیشنل جو کہ لیگلی کام کرتے ہیں اس کو پروٹیکٹ کیا جائے. سیکنڈ جو ہے سب سے بڑا ایشو جو ہے جو مجھے لگتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اندر گرے ایریاز بہت زیادہ ہیں اس بل کے اندر. جیسے کہ اس کے اندر ایک سیکشن ہے جس میں کہا گیا کہ ہو سو ایور ایکسیسز کرٹیکل انفراسٹرکچر ڈیٹا اس کی یہ سزا ہے, ہو سو ایور ایکسیسز ماڈیفائز اس کی یہ سزا ہے, اور جو ڈیلیٹ کرتا ہے اس کی یہ سزا ہے, ٹھیک ہے. میرے خیال سے سیکشن 6, 7, 8, 9 ہے. پرابلم اس کے میرے لیے کرٹیکل ڈیٹا کچھ اور ہے, آپ کے لیے کرٹیکل ڈیٹا کچھ اور ہے, میرے لیے کوئی پکچر ہو سکتی ہے, آپ کے لیے کوئی ڈاکومنٹ ہو سکتا ہے. کیا بل میں یہ اس چیز کی کلاسیفیکیشن ہوئی ہے کہ کرٹیکل ڈیٹا, جب بل یہ کہتا ہے کرٹیکل انفراسٹرکچر ڈیٹا تو کس انفراسٹرکچر کی بات کریں, جب بل کہتا ہے کرٹیکل ڈیٹا تو وہ کس کرٹیکل ڈیٹا کی بات کریں؟ نمبر 3, سائبر ٹیررزم کی بات کی جاتی ہے. سائبر ٹیررزم سائبر کرائم, دیر از اے ڈفرنس. سائبر ٹیررزم کی لائف ٹائم امپریزمنٹ جو ہے نا اس کی سزا بتائی گئی ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ واٹ از سائبر ٹیررزم, ہاؤ ڈو یو ڈیفائن سائبر ٹیررزم, ٹھیک ہے, اینڈ اور اس کو بھی بڑے ویک طریقے سے ڈیفائن کیا گیا ہے کہ کازنگ انسیکیورٹی ان گورنمنٹ, اپوزیشن بھی تو کاز کر سکتی ہے, تو اس پہ بھی کیا یہ سائبر بل جو ہوگا. فورتھ یہ کہ جو ISPs ہیں اور جو اس طرح کے ڈیٹا سروس پرووائڈرس ہیں جو کہ لوگوں کو کی انفارمیشن لیتے ہیں اور اس کو مس یوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کو بیچ رہے ہوتے ہیں. اکثر آپ کے پاس میرے پاس پروموشنل میسیجز آ رہے ہیں, کہاں سے آ رہے ہوتے ہیں, ہم لوگ جاتے ہیں مالس میں, سینٹورس میں گئے, وہاں پہ ہم نے کوئی شاپنگ کی, انہوں نے ہمارا نمبر لکھ لیا, اس کے بعد وہ ہمارے ڈیٹا کو سیل کرتے ہیں. سائبر بل میں نہ ISPs اور اس طرح کی کوئی چیز ان کو پینلائز کرنے کے لیے کوئی اس طرح کی چیز نہیں دی گئی. وہ جو سامعین اور ہمارے دیکھنے والے جو کہ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ وہ ہیکر بننا چاہتے ہیں, ایتھیکل ہیکر ہوپفلی, تو کیا مشورہ دیں گے آپ ان کو؟ یہ سوال پچھلے کوئی 4-5 سال سے پوچھا جا رہا تھا, تو اس وجہ سے میں نے اپنی بک لکھی ایتھیکل ہیکنگ اینڈ پینیٹریشن ٹیسٹنگ رائٹ. آپ گوگل کر لیں, یو کین فائنڈ اٹ آؤٹ, اور اس میں کمپلیٹ جو ہے نا میں نے بیسیکلی پاتھ دیا. اس کے علاوہ میری ویب بلاگ ہے rafhackingarticles.net, اور اگر کوئی کسی کو سوال ہے تو یو کین جسٹ پنگ می رافی بلوچ آفیشیل پیج fb.com, اس پہ وہ مجھے پنگ کر سکتے ہیں, اینڈ آئی ایم ہیپی ٹو آنسر. تھینک یو سو مچ رافی بلوچ. یہ تھا ہمارا انٹرویو رافی بلوچ کے ساتھ, اور اگر آپ ٹی وی سیربین پر رافی بلوچ کو دیکھنا چاہیں تو آج شام 7:30 بجے آج ٹی وی پر سیربین دیکھنا مت بھولیے گا. بہت شکریہ پارٹیسپیٹ کرنے کا, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو.